नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको अपने YouTube चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। और इस वक्त जब हम ये बात कर रहे हैं, इस वक्त चैनलों पर एक ख़बर बड़ी फ्लैश कर रही है। उसी हवाले से बात करनी है और बताना है कि उसमें ख़बरियत क्या है और उसके पसे पर्दा क्या क्या हकीकतें हमारे सामने हैं। सारे चैनलों पर इस वक्त आज ये ख़बर चल रही है कि सेनेट के इलेक्शन वफाकी काबीना ने सोचा कि किसी तरह मार्च के बजाय फरवरी में करवाए जाएं और इस दफ़ा जो राय शुमारी है वो खुफिया राय शुमारी ना की जाए बल्कि शो ऑफ हैंड के ज़रिए सबके सामने की जाए। लोग इस बात को इससे रिलेट कर रहे हैं कि शायद ये जो अपोजिशन की मुहिम है उसकी वजह से पैनिक में अब हुकूमत जो है मार्च के बजाय फरवरी में सेनेट के इलेक्शन करवाना चाहती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें कोई इतनी ज़्यादा खबरियत नहीं है। सेनेट के इलेक्शन इसी तरह होते हैं फरवरी एंड में या मार्च के शुरू में, और एक दो हफ्तों से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। जो अहम इसमें खबरियत का पहलू है वो ये है कि ये इस दफ़ा चाह रहे हैं कि शो ऑफ हैंड से राय शुमारी की जाए। इसके पीछे यकीनन खौफ है, इसलिए कि हो ये रहा है कि बहुत सारे अरकान इनसे नाराज़ हैं और ख़ास तौर पे पंजाब में, बलूचिस्तान में और दीगर इत्तेहादी जमातें हैं वो PTI की हुकूमत से बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं। सेनेट के इलेक्शन आपको याद है जब माजी में हुए थे तब भी खुफिया राय शुमारी हुई थी और उस दौरान जो नवाज़ लीग को नुकसान पहुंचाया गया था वो तारीख का हिस्सा है। चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन भी बड़ा कंट्रोवर्शियल रहा और अच्छे खासे कोई और जीत रहे थे और कोई और जीत गया, इसलिए कि वो खुफिया राय शुमारी के तहत हुआ था। बड़े पैसे लगाए गए थे और उसके बाद जनाब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब किया गया था और जो लेजिटिमेट हकदार थे उनको हरवाया गया था। अब शो ऑफ हैंड से करने की कोशिश की जा रही है। तो ये तो बात बिल्कुल वाज़े है कि हुकूमत खौफजदा है कि बहुत सारे अरकान इनके भाग जाएंगे। ये इतना सहल नहीं होगा शो ऑफ हैंड के ज़रिए, इसलिए कि इन्हें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा या प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दायर करना पड़ेगा, कोई आइनी तरमीम करवाना पड़ेगी और आइनी तरमीम इतनी आसानी से नहीं हो सकती। ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो रवैया है, जो स्टांस है, उस वजह से ये आइनी तरमीम नहीं हो सकती। अगर प्रेसिडेंशियल रेफरेंस आता है तो उस सूरत में क्या होगा? उस सूरत में भी ये 90 दिन के बाद नल एंड वाइड होगा। अल्टीमेटली इसे सेनेट की तरफ से और असम्बलियों की तरफ से अप्रूव होना पड़ेगा। तो खबरियत सिर्फ इतना है कि खौफ है कि किसी तरह ये जो लोग इनसे नाला हैं, तंग हैं, वो किसी तरह शो ऑफ हैंड के ज़रिए आएँ और PTI सेनेट में अक्सरियत ले सके। लेकिन इस बात को एक और चीज़ से रिलेट किया जा सकता है। कल से चैनलों में बहुत ज़्यादा बहस हो रही है और बड़े जलाली किस्म के एंकर लगे हुए हैं इस बात पे कि अपोजिशन ने एक बड़ा कामयाब जलसा किया लाहौर में और उसके बाद उन्होंने कह दिया कि हम जो है इस्तीफ़े जमा करा देंगे दिसंबर के एंड तक और जनवरी के एंड पर जो है हम अपने लॉन्ग मार्च और जनवरी के एंड तक हम इस्तीफ़े पेश कर देंगे और फरवरी में हम लॉन्ग मार्च करेंगे। ये अब तक किए। तो लोग ये बात कर रहे हैं कि क्यों इतना तातुल इख्तियार किया जा रहा है और जो अच्छी खासी मोमेंटम बना हुआ है उस मोमेंटम को क्यों रोका जा रहा है। लोग मुतहर्रिक हैं, कारकुन मुतहर्रिक हैं, सियासी जमातों ने बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन की है, तो फिर इस कैंपेन को रोका क्यों जा रहा है। अब सेनेट के इलेक्शन की जो राय शुमारी के हवाले से और इस तातुल के हवाले से इन दोनों खबरों को जोड़ा जा सकता है। जहाँ तक हमारी इत्तलात हैं वो ये हैं कि बुनियादी तौर पर अपोजिशन जो लोग इस हुकूमत को लाए हैं उनको वक्त दे रही है और वक्त इसलिए दे रही है कि मार्च में अगर ये फरवरी में अगर लॉन्ग मार्च होता है तो उससे बहुत डेवस्टेशन होगी, उससे एक बड़े इंस्टीट्यूशन को बहुत नुकसान पहुंचेगा और वो रिकवरेबल नहीं होगा। अवाम के जहन जिस तरह के बन जाएंगे, उससे पहले पहले वो इस नालायक सेलेक्टेड और नाअहल हुकूमत को कुछ ना कुछ ज़रूर करें और वो इससे पहले आपको होता हुआ भी नज़र आएगा। उसके कुछ शवाहिद भी हैं।
میرے اندازے کے مطابق اور کچھ سورسز کی اطلاع کے مطابق یہ حکومت اب کچھ ہی دن کی مہمان ہے، اور طریقہ کار اس کے لیے ووٹ آف نو کانفیڈنس، عدم اعتماد کی تحریک اسمبلی میں لائی جائے گی، اور عدم اعتماد کی تحریک جو ہے یہ دسمبر کے اینڈ پہ بھی آ سکتی ہے اور جنوری کے شروع میں بھی آ سکتی ہے۔ اس تحریک میں آپ نے دیکھنا ہوگا بنیادی طور پہ پی ٹی آئی والے تو ظاہر ہے عمران خان کو سپورٹ کریں گے، لیکن آپ سارے لوگ جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو حکومت ہے وہ 3 بڑی کمزور بیساکھیوں پر قائم ہے۔ اس میں جی ڈی اے ہے، اس میں ایم کیو ایم ہے، اور اس میں کاف لیگ ہے۔ ان کے رویے کو آپ کو جج کرنا پڑے گا ابھی، لیکن وہ تو اس وقت کی بات ہے، لیکن ابھی ان کی صورتحال کو جج کریں۔ آج کل پی ٹی آئی پہ بہت مشکل وقت آیا ہوا ہے، بہت زیادہ اس کو اپوزیشن کے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس صورتحال میں آپ نے کوئی ایک بیان نہ جی ڈی اے کی طرف سے سنا، نہ کاف لیگ کی طرف سے سنا، نہ ایم کیو ایم کی طرف سے سنا۔ اس کا مطلب ہے کہ اتحادیوں کو خاموش رہنے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتی ہے اور اس میں بھی اتحادی خاموش ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم اور یہ کیبنٹ فوری طور پر ڈیزالو ہو جائے گی۔ وزیر اعظم کے پاس جتنا وہ اس سوسائٹی میں زہر پھیلا چکے ہیں، میرا نہیں خیال ان کے پاس پاکستان میں رہنے کے لیے کوئی جگہ بچے گی۔ وہ جائیں گے تو سیدھا لندن جائیں گے، اور اگر اس کے بعد یہ کیبنٹ ڈیزالو ہو جاتی ہے، وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے، اس کے بعد کوئی پارٹی واضح اکثریت نہیں لے سکتی، تو اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ اسمبلیاں ڈیزالو کی جائیں گی اور نئے الیکشن کی طرف بڑھا جائے گا۔ تو لوگ جو اس خبر میں یہ تلاش کر رہے ہیں کہ یہ جو شاید کسی پینک کی وجہ سے فیبرری میں الیکشن کرا رہے ہیں، اس میں پینک والی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر اسی حکومت نے رہنا ہے تو پھر یہ الیکشن مارچ میں ہو، فیبرری میں ہو، اپریل میں ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ پی ٹی آئی کا ذاتی خوف ہے، اور شاید ان کو اشارے بھی مل گئے ہوں کہ اب جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ خاموش رہیں گی۔ پنجاب کے ارکان جو آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح اڑتے پرندے جہانگیر ترین نے پکڑ پکڑ کے ان کے پاس بٹھائے ہوئے ہیں، آزاد ارکان باقی سارے لوگ جو ہیں، اور بلوچستان میں لوگ اب کس طرح ری ایکٹ کریں گے، وہ خوف ضرور ہے۔ اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ ہاتھ اٹھا کر لوگ رائے شماری کریں، لیکن جو اس کی نوبت کم نظر آ رہی ہے۔ مجھے بڑے واضح اشارے مل رہے ہیں، اور اپوزیشن کے رویے سے ابھی دیکھیے ہم صرف گیسٹیمیشن کر سکتے ہیں، ہم اندازے لگا سکتے ہیں۔ حتمی بات چند لوگوں کو یقیناً پتہ ہوگی، لیکن وہ لوگ ہیں جو اس طرح کی بات پبلک میں نہیں کرتے۔ ہوگا یہ کہ یہ جو استعفے جمع کرانے کی اور استعفے دینے کی نوبت نہیں آئے گی اپوزیشن کی، نہ ہی لانگ مارچ کی طرف اپوزیشن کو جانے دیا جائے گا۔ اس لیے کہ یہ تو آپ کر سکتے ہیں کہ لاہور کے جلسے میں جس میں بے تحاشا افراد تھے، ٹی وی سکرینوں پر بتا سکتے ہیں کہ وہ بے تحاشا افراد نہیں تھے، وہ چند ہزار لوگ تھے۔ یہ تو الیکٹرانک میڈیا کی گمکری سے ممکن ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک دفعہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام آباد کی طرف چل پڑے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے، اور یہ احتجاج صرف حکومت کے خلاف نہیں ہوگا۔ ہر شخص بات کرتا ہے، ہر سیاستدان، سیاسی جماعت جب بات کرتی ہے اس حکومت کے بارے میں تو سلیکٹڈ کی نہیں کرتی بلکہ سلیکٹرز کی بھی کرتی ہے۔ تو یہ احتجاج دونوں کے خلاف ہوگا، اور یہ احتجاج اگر بڑھ گیا تو بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس سے لگتا ہے کہ اس احتجاج سے، اس لانگ مارچ سے اپوزیشن کو روکا جائے گا، استعفے دینے کی نوبت نہیں آئے گی۔ سینٹ کے الیکشن زیادہ تر توقع یہی ہے کہ نہیں ہو سکیں گے، فیبرری میں کرائیں یا وہ مارچ میں کرائیں۔ اور دوسری بات پھر یہ ہے کہ یہ حکومت کسی ایک ایسے مقام پر کھڑی ہو جائے گی جیسے کوئی لاوارث شخص کھڑا ہوتا ہے جس کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا۔ کیونکہ مجھے یوں لگتا ہے کہ اپوزیشن کی جو کیمپین ہے، جس میں اہم بات یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں شامل ہیں، جمہوری لوگ شامل ہیں، اور انہوں نے
ایک طرح سے تاریخ کو کھولنا شروع کر دیا. آپ کو اب پتہ چل رہا ہے کہ پہلی دفعہ پاکستان کے عوام کو پتہ چل رہا ہے کہ بلوچستان میں کیا مظالم ہوتے رہے. دہشت گردی کی جنگ سے ہم نے اپنے لوگوں کو کس طرح دہشت گرد قرار دیا. کبھی مریم نواز نام لے لیتی ہیں کہ ایک کرنل پی ٹی آئی کو چلا رہا ہے, جس سے مجھے یوں لگتا ہے کہ اپوزیشن والے بہادر لوگ ہیں, یہ کم از کم جرنیلوں کی تو بات کر رہے ہیں. وہ جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے وہ تو ایک کرنیل کے بس میں آئی ہوئی ہے. تو اور پھر مریم نواز نے جسٹس کھوسا کا بھی نام لے لیا, جنرل پاشا کا بھی نام آ گیا, جنرل ظہیر الاسلام کا بھی نام آ گیا, اور آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف نے جنرل قمر باجوہ کا اور جنرل فیض حمید کا بھی نام لے دیا. تو معاملات اب بہت کھل گئے ہیں. اپوزیشن کے پاس ابھی بہت سے کارڈز باقی ہیں, سارے پتے انہوں نے نہیں کھیلے. وہ آہستہ آہستہ سارے پتے کھیلیں گے. اس میں آڈیوز بھی ہوں گی, کچھ تاریخی حقائق بھی ہوں گے, اور کچھ ویڈیوز بھی ہوں گی. مجھے یوں لگتا ہے کہ ان وجوہات کی بنا پر خوف اتنا زیادہ پیدا ہو گیا ہے کہ اب سب سے پہلے قربانی اس حکومت کی دی جائے گی اور سولی پر عمران خان کو لٹکایا جائے گا.